ما يحزنكم أنا
پہلے اس تلاوت قرآن مجید اور حدیث قصہ کیا اپنے زمانے کے امام یعنی امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج و شریف کی خدمت میں اس ولادت و سعادت کی پرمسرت مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اس کے بعد میں آپ تمام حضرات کی خدمت میں اس مسرت موقع پر ولادت جناب سید کونین مادر حسنین کی ولادت و سعادت کے موقع پر تبریک پیش کرتا ہوں.